ہندوستان بھر میں سی اے بل کی مخالفت کی جا رہی ہے، اور ہندوستان بھر میں سی اے بل کے خلاف شدید احتجاج بھی کیا جا رہا ہے۔ وائی ایس آر کانگریس پارٹی نے لوک سبھا کے بعد راجیہ سبھا میں بھی سی اے بل کی پرجوش انداز میں تائید کی، جبکہ شیو سینا، کانگریس، ٹی ایم سی، ڈی ایم کے، ٹی آر ایس اور دیگر جماعتوں نے اس بل کی مخالفت کی ہے۔ وائی ایس آر کانگریس نے سی اے بل کی تائید کے بعد مسلمانوں میں کافی ناراضگی پائی جا رہی ہے، جبکہ وائی ایس آر کانگریس پارٹی مسلمانوں کی ہمدرد بتاتی ہے، اور آندھرا پردیش میں کئی اسمبلی حلقوں پر بھی وائی ایس آر کانگریس پارٹی مسلمانوں کے ووٹوں سے جیتی ہے، اور وائی ایس آر کانگریس پارٹی میں کئی اقلیتی لیڈران بھی موجود ہے۔ اس کے باوجود بھی وائی ایس آر کانگریس پارٹی نے سی اے بل کی تائید کی ہے، اور جگن موہن ریڈی تو مسلمانوں کے ساتھ نماز کی صف میں بھی ٹھہرتے ہیں، اور مسلمانوں کے ہر وہ عید اور تہواروں میں ملتے ہیں۔ واضح ہے کہ چندرا بابو نائیڈو نے بھی پرائم منسٹر مودی سے الائنس کر کے اپنی سیٹ آندھرا پردیش سے گنوائی تھی۔ اب دیکھنا یہ ہوں گا مسلمان وائی ایس جگن یا چندرا بابو نائیڈو یا پھر سے کانگریس کو اقتدار پہ لاتے ہیں، یہ تو آنے والا وقت ہی بتائیں گا۔ بیورو رپورٹ، بھارت کی ترقی۔ سر رائے، آن بیہاف آف مائی پارٹی رائز ٹو سپورٹ دا بل، ہاویور وائی ایس آر کانگریس پارٹی وی سپورٹ دا بل سر۔ However, YSR Congress Party